अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप तमाम लोग, तमाम सुनने, देखने और मुझे जानने वाले? जानते हैं ना आप मुझे? और भूलिएगा भी मत, अगर आपने ये कोशिश की तो कुछ भी नहीं होगा। मैं क्या कर सकती हूँ? कुछ भी तो नहीं। एनीवेज़ जी, प्रोग्राम आपका अपना बात से बात, और इसमें हम बात करेंगे आज किस टॉपिक पे? आज हम बात करेंगे गुस्से पे, ठीक है? आपको कितना गुस्सा आता है वैसे? ज़्यादा गुस्सा आता है या कम गुस्सा आता है? मुझे तो बहुत गुस्सा आता है, और जब मुझे गुस्सा आता है तो बहुत बोलती हूँ मैं तो। आप क्या करते हैं? बोलते हैं या चुप करके बिल्कुल एक साइड पे हो जाते हैं, या कमरे में जाके रूम लॉक करके रोना शुरू कर देते हैं? थोड़ी देर रोने के बाद जब आप थोड़ा खुद को रिलैक्स फील करते हैं तो कमरे से बाहर आ जाते हैं। हालांकि मैं ऐसा कुछ नहीं करती। चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ और बात कर रहे थे हम गुस्से की। गुस्सा जो है बहुत बुरी चीज़ है, ठीक है? गुस्से में इंसान, अगर आपका अपने गुस्से पे कंट्रोल नहीं है तो आप ज़िंदगी में यकीन माने बहुत कुछ खो देंगे। और स्पेशली वो लोग जो आपको बहुत अजीज़ हैं, बाज़ दफ़ा आप अपनी ज़िंदगी में उनको अपने गुस्से की वजह से खो सकते हैं। इसलिए अपने आप और अपने गुस्से पे थोड़ा कंट्रोल करना सीखिए। बहुत अच्छी बात होगी और बहुत फ़ायदा होगा आपको इसका। चलें, तो मैं आपको गुस्से की ना आज एक बात सुनाती हूँ। अभी थोड़ी देर पहले मैं जब अपने पेरेंट्स के साथ बैठ के बातें कर रहे थे हम लोग, ठीक है, डिनर के टाइम पे, खाने के टाइम पे, तो वहाँ पे मैं बात कर रही थी और वो मुझे समझाने की कोशिश कर रहे थे कि आप गुस्सा कम किया करो बेटा जी, और जो है वो ज़्यादा जो है ना वो बोलना या गुस्सा, छोटी-छोटी बात पे गुस्सा करना अच्छा नहीं होता, ठीक है? पहले ज़माने की जो हमारी दादियाँ, नानियाँ थीं, वो अक्सर जब लड़कियाँ घर में किसी वजह से गुस्सा करती थीं या ऊँचा बोलती थीं या मतलब कुछ चाहिए होता था उन्हें तो ज़िद करती थीं, तो वो कहती थी बस कुड़ी हुण ज़िद्दां करन लग गई है ना, इहदा ब्याह कर दियो। तो ऐसी जो है ना वो बातें कहा करती थी, और अभी भी होती हैं वैसे। तो यही एग्ज़ाम्पल दे के मेरे अब्बा जान मुझे जो है ना वो समझाने की कोशिश कर रहे थे। तो उन्होंने फिर मुझे एक बड़ी अच्छी बात सुनाई और बताई, समझाई, तो मैंने कहा क्यों ना मैं भी आपके साथ शेयर करूँ। जुदाइयां तो लंबियां सी, और गल साड़ी भी कुछ लंबी है, इसलिए तुसी जरा चुप कर जाओ, मैनू बोल लैन दिओ, फिर मैनू बोलने का मौका नहीं लभदा। की ख्याल है? एनीवेज़ ही चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ। तो बात हम कर रहे थे गुस्से पे। बात से बात प्रोग्राम में आज टॉपिक है हमारा गुस्सा, ठीक है? तो जैसे मैंने आपको बताया कि अब्बा जान मुझे समझा रहे थे, तो वो मुझे ये बता रहे थे कि मतलब पहले जो टाइम गुज़र चुका है, पहले वक़्तों में, जैसे वो उनकी अपनी एक, पता है, बुज़ुर्ग जब बात करते हैं तो वो कहते हैं जी साडे वेले इंज होया, पुराने ज़माने च इंज हुंदा सी, हुण ते इंज हुंदा होई है। तो वो कह रहे थे कि मतलब एक आदमी था, उसे बहुत गुस्सा आता था, जैसे तुम अक्सर हाइपर हो जाती हो और बगैर सोचे समझे तुम मतलब बोलना शुरू कर देती हो, ठीक है? तो उन्होंने मुझे बताया कि उस इंसान को किसी ने बोला कि तुम किसी से मशवरा करो, किसी बंदे से बात शेयर करो, किसी को चेक करवाओ, कोई मसला ना हो, ठीक है? तो उन्होंने फिर क्या कहा कि आप तब तो ये माहिर नफ्सियात और साइकियाट्रिस्ट जिनको हम लोग बोलते हैं वो लोग नहीं होते थे। तो वो हकीम साहब होते थे, या कोई बड़ा पढ़ा लिखा या फिर बड़ा अक्लमंद कोई एक आध बंदा होता था, ठीक है? तो उनका एक इत्तेफाक हुआ एक ऐसे बंदे के पास जाने का जो कि काफ़ी अक्लमंद भी थे और हकीम भी थे और काफ़ी समझदार थे, ठीक है ना? साइकियाट्रिस्ट भी थे और डॉक्टर भी थे। शॉर्टकट में बताती हूँ, आपको थोड़ा जल्दी समझ आ जाएगी। जब वो उनके पास गए तो उनको कहते हैं कि मुझे बहुत गुस्सा आता है, और जब मुझे गुस्सा आता है तो मैं बहुत बोलता हूँ, और बाद में एकदम से मेरा गुस्सा गायब हो जाता है, लेकिन बाज़ दफ़ा मुझे शर्मिंदगी का सामना करना पड़ता है, तो अब मैं क्या करूँ? तो उन्होंने उन्हें कहा कि आप ऐसा करें कि जब आपको गुस्सा आएगा, आपने किसी को कुछ नहीं कहना, आप अपने पास एक अदद हथौड़ी और कील जो है ना वो मंगवा के रख लें, और जब भी आपको गुस्सा आएगा आपने हथौड़ी और कील लेने हैं और जंगल की तरफ चले जाना है, ठीक है?
اور وہاں پہ جا کے آپ نے کیا کرنا ہے کہ کوئی بھی درخت آپ نے چوز کر لینا ہے، ٹھیک ہے، جس پہ آپ جو سامنے آئے یا جس پہ آپ کو لگے کہ کیل جو ہے وہ لگ جائیں گے، ٹھیک ہے، تو اس پہ آپ نے کیل لگانا شروع کر دینے ہیں، ٹھیک ہے۔ انہوں نے ایسے ہی کیا، انہوں نے کہا چلے جائیں آپ یہ کریں تو پھر آ کے مجھے بتائیے گا کہ کیا صورتحال ہے، آپ کا غصہ کم ہوا یا نہیں ہوا یا کیا ہوا، ٹھیک ہے۔ وہ چلے گئے جنگل کی طرف، انہوں نے کہا کہ چلیں جی ٹھیک ہے چلا جاتا ہوں۔ نیکسٹ 2 دن بعد ایسے ہی کچھ ہوا، انہیں مزید غصہ آیا اور غصہ آیا جیسے انہیں آتا تھا، ٹھیک ہے۔ انہوں نے ہتھوڑی اور وہ کیل لیے اور وہ جنگل کی طرف چلے گئے، وہاں پہ جا کے انہوں نے ایک درخت چوز کیا اور اس پہ انہوں نے کیل لگانا شروع کر دی، ٹھیک ہے۔ جتنی دیر انہیں غصہ تھا اتنی دیر وہ کیل لگاتے رہے اور اس دوران انہوں نے کم از کم 15-20 کیل جو ہے نا وہ اس درخت کے اندر لگا دیے۔ اور انہوں نے کیا کیا، جب غصہ ٹھنڈا ہو گیا تو واپس آ گئے۔ پھر انہوں نے کیا کیا، کچھ دن بعد پھر سے ایسا ہی ہوا، انہیں پھر غصہ آیا، وہ پھر چلے گئے، ٹھیک ہے۔ ایسے ہی وہ جیسے جیسے انہیں غصہ آتا تھا، جس جس دن ان کو غصہ آتا تھا وہ جاتے تھے اور کیل لگا کے واپس آ جاتے تھے۔ پھر ایسا ہونا شروع ہو گیا کہ ان کا غصہ کم ہو گیا اور وہ مطلب جہاں وہ 1 دن بعد جاتے تھے یا 2 دن بعد جاتے تھے، وہاں وہ ہفتہ، مہینہ اور اسی طرح سال بعد جانے لگے۔ کچھ سال بعد وہ دوبارہ ان کے پاس گئے تو انہوں نے انہیں بولا کہ مجھے اب غصہ نہیں آتا اور میں اب کیل لگانے جو ہے نا وہ درختوں میں نہیں جاتا ہوں، ٹھیک ہے۔ تو انہوں نے حکیم صاحب نے انہیں بولا کہ اگر آپ کو پتہ ہے کہ وہ جنگل میں درخت ابھی بھی باقی ہیں جن پہ آپ نے کیل لگائے تھے، ٹھیک ہے، تو آپ جتنے بھی درخت ہیں نا وہ چلے جائیں آپ اور جا کے وہ کیل نکال کے تو میرے پاس لے آئیے گا۔ وہ بڑے پریشان ہوتے ہیں کہ یہ کیا بات ہوئی، اب میں ایک دفعہ میں لگانے جاؤں اور ایک دفعہ میں ان کو نکالنے جاؤں۔ خیر وہ چلے گئے، کیا کر سکتے تھے، انہوں نے ان کی بات مان لی تھی، جیسے میں چپ کر کے سن رہی تھی نہ چاہتے ہوئے بھی، ٹھیک ہے۔ تو وہ واپس لے کے آئے جب کیل نکال کے، تو انہوں نے کہا جاؤ جا کے درختوں کو دیکھ کے آؤ ان کی کیا صورتحال ہے۔ وہ جب واپس گئے تو درختوں کی کیل نکالتے ہوئے کسی درخت کا اچھا خاصا اوپر جو ہوتا ہے کور ہوتا ہے، ٹھیک ہے، وہ اتر چکا تھا، کوئی اچھا خاصا زخمی ہو گیا، کوئی مطلب گر گیا ان کیل نکالنے کے ساتھ ساتھ، ٹھیک ہے۔ تو درختوں کی بڑی بری حالت ہو گئی، ٹھیک ہے۔ جب وہ واپس آئے تو بہت پریشان تھے، کہتے ہیں میں نے تو کیل لگائے تھے تب درختوں کو کچھ نہیں ہوا، جب میں نے کیل نکالے ہیں تو تب درخت جو ہے وہ کچھ گر گئے ہیں، کچھ ٹوٹ گئے ہیں، کچھ خراب ہو گئے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور مجھے تو ان کو دیکھ کے بہت دکھ ہو رہا ہے۔ تو انہوں نے کہا ایسے ہی جب غصے میں تم بولتے ہو اور تم انسانوں سے بولتے تھے تو یہ جو کیل تم نے درختوں میں لگائے ہیں، جو سوراخ تمہیں درختوں میں نظر آ رہے ہیں، وہ دوسروں کے دل پہ، دوسروں کے دماغ پہ جو ہے نا وہ لگتے تھے۔ تو اس لیے تمہیں بولا تھا کہ غصے میں جو ہے وہ بولنا نہیں ہے کسی سے، اور جا کے تو ادھر درختوں پہ کیل لگاؤ اور اس کے بعد تمہیں خود فیل ہوگا کہ تم غصے میں کیا کرتے ہو۔ سوچی یہ بات سننے کے بعد میں کافی پریشان ہو گئی اور میں نے سوچا کہ اب کیا کیا جا سکتا ہے، ظاہری بات ہے کہ سن کے اچھا نہیں لگ رہا۔ تو واقعی بات ٹھیک ہے، غصے میں انسان بولتے ہوئے بالکل نہیں سوچتا سمجھتا اور بے مطلب زبان تو وہ ہو ہی جاتا ہے لیکن دماغ بھی اس کا کام کرنا چھوڑ دیتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس لیے یہی بولوں گی کہ آج سے میں بھی کوشش کروں گی کہ میں نہ کسی درخت پہ کیل لگاؤں اور نہ ہی میں غصہ کروں، آپ بھی مت کیجیے گا، ٹھیک ہے۔ آپ سے یہ بات شیئر کرنے کا مقصد یہ تھا کہ چلے شاید آپ بھی میرے وجہ سے یا میرے ٹھیک ہونے کے ساتھ ساتھ آپ بھی ٹھیک ہو جائیں اور غصہ چھوڑ دیں۔ خیر یقیناً آپ کو میری بات کی سمجھ آ گئی ہوگی اور ذہن نشین بھی ہو گئی ہوگی، اور اگر نہیں ہوئی تو وہ بھی کر لیجئے گا، اور اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں ضمن کو ضرور یاد رکھیے گا۔ اور ایک دفعہ پھر سے بتا دوں، پروگرام بات سے بات میں ہم لوگ بات کر رہے تھے غصے پہ، اور آئندہ آپ نے غصہ نہیں کرنا۔ فی الحال اس میں سے مجھے اجازت دیں، پھر انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی، بات چیت ہوگی اور گپ شپ ہوگی۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ بچھڑے دلاں دیاں دہائیاں بڑی لمبیاں سی